बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 17 सफ़र तीसरा जुम्मा मुबारक का दिन आ चुका है और इस जुम्मे को दौलत वाला जुम्मा भी कहा जाता है। आज के दिन मेरे भाइयों ये 3 काम जरूर कर लेना। जो बंदा सफर के तीसरे दौलत वाले जुम्मे के दिन ये 3 काम कर लेगा, खुली आंखों से रब के मोजज़ात को, रब के कमालात को देखेगा। आज जुम्मे के दिन ये 3 काम करते ही गैब से करोड़ों मिलेंगे मेरे भाइयों, जो सारी उम्र ना मिल सका, आज एक दिन के अंदर इंशाअल्लाह अज़ीज मिल जाएगा। आज मेरे भाइयों ये वजीफा पढ़ते ही आपका नसीब खुल जाएगा। मेरे भाइयों, जो शख्स भी किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है मैं तो वजीफे कर कर के थक गया हूँ लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं हुआ, जिसके कारोबारी मसाइल हैं, जिसके घर के मसाइल हैं, जिसके रिश्तों के मसाइल हैं, आज सफर के तीसरे जुम्मे के दिन सिर्फ ये 3 काम करके देख लें। ये 3 काम करते ही उस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। मेरे भाइयों याद रखना, ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। सफर के तीसरे जुम्मे के दिन आपने इस अमल को लाजमी कर लेना है, वरना आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा सफर के तीसरे जुम्मे के दिन कर लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों के मालिक होते। अब आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट काट के देखेंगे, अपनी मनमानी से इस वजीफे को पढ़ेंगे, तो फिर आपको वजीफे का बिल्कुल भी फायदा ना होगा। अब जिन लोगों के वजीफे पूरे नहीं होते, इनकी वजह ये होती है कि वो अपनी मनमानी करते हैं। मेरे भाइयों, आप वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं, इसलिए आपको वजीफे की समझ भी नहीं आती। बाद में फिर आप लोग हमसे गिला करते हैं कि वजीफों का तो कोई फायदा नहीं होता। मेरे भाइयों, क्या ऐसा हो सकता है कि अल्लाह के कलाम में असर ना हो? मेरा मानना ये है कि ऐसा कभी हो नहीं सकता, क्योंकि अल्लाह के कलाम में 100% कामयाबी है। लेकिन मेरे भाइयों, गलती सिर्फ हमारी जात के अंदर है, कमी हमारी जात के अंदर है। आज अगर आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे देंगे, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह ये आपका कीमती वक्त ज़ाया नहीं जाएगा। छोटी सी वीडियो है, आपने करना सिर्फ इतना है कि आज वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी आ जाएगा, वजीफा पढ़कर अल्लाह से मांगना भी आ जाएगा। मेरे भाइयों, जो कहता है कि वजीफों का फायदा नहीं होता, आज 17 सफर के तीसरे जुम्मे के दिन एक बार ये वजीफा मेरे कहने पे पढ़ लो। ये 3 काम आपकी जिंदगी को इंशाल्लाह बदल के रख देंगे। आपके घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा हो जाएगा। आपके घर से परेशानियां जड़ से खत्म हो जाएंगी। बाज़ औक़ात इंसान वजीफा पढ़ता है, चंद दिन तक फायदा होता है, लेकिन आज सफर के तीसरे जुम्मे के दिन, जिसे दौलत वाला जुम्मा भी कहा जाता है, ये 3 काम करते ही पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाएगा। इंशाल्लाह पूरे साल के लिए हर तरह की परेशानी और मुसीबत का जड़ से खात्मा हो जाएगा। मेरे भाइयों, जुम्मे तो बहुत से आएंगे, लेकिन आज 17 सफर का तीसरा जुम्मा साल में सिर्फ एक ही बार आता है। इस जुम्मे की कदर कर लो। जो लोग सफर के पहले और दूसरे जुम्मे को अल्लाह को राजी ना कर सके, अल्लाह से अपनी हाजात को पूरा ना करा सके, आज सफर के तीसरे जुम्मे के दिन, जिसे रिस्क और दौलत का जुमा कहा जाता है, जिसे कबूलियत का जुमा कहा जाता है, जिसे नसीब और तकदीर चमकाने का जुमा कहा जाता है, मेरे भाइयों, आज के दिन ये 3 काम कर लेना। अगर कोई सड़क पे बैठा फकीर है, कोई मांगने वाला भिखारी भी है, तो मेरे भाइयों, जुम्मे के दिन ये 3 काम करते ही अल्लाह इतना नवाजेगा कि आपको खुद हैरानी होगी कि ये रिस्क और ये दौलत और ये कामयाबियां कहां से आ रही हैं। जो शख्स कहता है कि मेरी बेटी अपने घरों में खुश नहीं है, जो बेटी अपने घर में हर वक्त परेशान रहती है, जलती रहती है, पैसे की कमी है, शोहर मारता है, पीटता है, बेटी के रोशन नसीब के लिए जो माँ बाप ये 3 काम कर लेंगे, इंशाअल्लाह बेटी का अचानक नसीब बदल जाएगा और बेटी का नसीब ऐसे चमकेगा कि दुनिया आपसे पूछेगी कि आपने ऐसा क्या किया कि आपकी बेटी, जिसके घर में घरेलू नाचाकियां, लड़ाई झगड़े, पैसे की कमी होती थी, आज लाखों करोड़ों में खेल रही है। जो शख्स परेशान है, मकरूज है, किसी भी हादसे की वजह से, गलती कोताही की वजह से मकरूज हो चुका है,
कर्ज से मुकम्मल खलासी के लिए सफर के तीसरे जुमे के दिन ये 3 काम कर लें। इंशाअल्लाह कर्ज जितना भी होगा हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। मेरे भाइयों, इस जुमे को दौलत वाला जुम्मा भी कहा जाता है और इन 3 कामों को गैबी मदद का एक ऐसा निजाम कहा जाता है कि जब सफर के तीसरे जुमे के दिन ये 3 काम कर लिए जाते हैं, जिस घर में ये वजीफा पढ़ लिया जाता है उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद हो जाता है, उस घर के वारे न्यारे हो जाते हैं, उस घर के बेड़े पार हो जाते हैं, उस घर में रहमत के फरिश्ते आ जाते हैं और अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा फरमा देता है। इस अमल की जितनी ताकत और फजीलत बयान करूं उतनी कम है। मैं चाहता हूं, मेरी कोशिश ये है कि आप इस वजीफे को करें और आप खुद अंदाजा करें कि वाकई इस अमल की कितनी ताकत है। दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर अगर कोई बंदा चंद मिनट निकाल कर सफर के तीसरे जुमे के दिन ये 3 काम नहीं कर सकता तो मेरे भाइयों वो फिर कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। आज वो अपने पैरों पे कुल्हाड़ी खुद मारेगा। मेरे भाइयों, जब अल्लाह देने को तैयार है, जब सफर के तीसरे जुमे के दिन ये 3 अमाल पढ़ने से लाखों लोगों की जिंदगियां बदल चुकी हैं। लाखों लोग हर साल सफर के तीसरे जुमे के दिन ये 3 काम करके अल्लाह को राजी करते हैं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाते हैं, अपने घर से बेसुकूनी बेबरकती को खत्म करते हैं। तो फिर आप क्यों नहीं पढ़ सकते? हम तब पढ़ते हैं जब हालात इतने खराब हो जाएं, जब किसी के सामने हाथ फैलाने से दर दर की ठोकरें खाने से कोई फायदा ना हो, तो फिर हम लोग जाली पीरों फकीरों को छोड़ते हैं और फिर अल्लाह के सामने सर झुकाते हैं। इतने में मेरे भाइयों अल्लाह की जात नाराज हो जाती है। मेरे भाइयों, आज आपको अल्लाह को मनाना भी बताऊंगा, अल्लाह को राजी करना भी बताऊंगा, अल्लाह से अपनी हर बात को मनवाना भी बताऊंगा। सफर के तीसरे जुमे के दिन अगर ये 3 काम करने से आपकी एक नई जिंदगी का आगाज हो जाए, जिसमें ना तो कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना किसी से मांगना पड़े, ना दर दर की ठोकरें खानी पड़े, ना ही किसी की मोहताजी बर्दाश्त करनी पड़े, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं? मेरे भाइयों, मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने इस अमल को लाजमी करना है। आप जुमे के दिन जो भी पढ़ते हैं, जितना भी पढ़ते हैं, जो भी काम करते हैं वो एक साइड पर, लेकिन आज याद रखना सफर के तीसरे जुमे के दिन, जुम्मे तो बहुत से आएंगे लेकिन सफर का तीसरा जुम्मा साल में सिर्फ एक बार आता है और इस जुम्मे के दिन जो बंदा ये 3 काम कर लेता है, अल्लाह के सामने फकीर भी बैठता है तो बादशाही अता होती है। आज ये वजीफा उन लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा खास है जो रिस्क की कमी की वजह से परेशान हैं, जिनके कारोबार ठप हो चुके हैं, जिनकी दुकानों पर ग्राहक नहीं आते, जो बंद गली में जा चुके हैं, जिनके हालात इतने खराब हैं कि लाखों करोड़ों से फाकों पर आ चुके हैं, जिनके घर में रहमतें बरकतें छमाछम बरसा करती थी, वहां आज लड़ाई झगड़े की बुनियाद हो चुकी है, जिनके हालात खराब से खराब हो चुके हैं। तो मेरे भाइयों, वो फिर सफर के तीसरे जुमे के दिन ये 3 काम जरूर कर ले। इंशाअल्लाह अल्लाह इनकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा। मेरे भाइयों, हमारे पढ़ने में, हमारे मांगने में कोई गलती हो सकती है, कोताही हो सकती है, हमारे मांगने में किसी भी तरह की लापरवाही हो सकती है, लेकिन अल्लाह के देने में आज तक कमी नहीं आई। वो पूरी दुनिया का निजाम चलाता है। मेरे भाइयों, वो तो हमारी शारग से भी ज्यादा करीब है। बे औलादों को औलाद देता है, बेरोजगारों को रोजगार देता है। वो तो पत्थर में कीड़े को ग़िज़ा देने पर भी कादर है, जिसकी मर्जी के बगैर रात दिन में और दिन रात में नहीं बदल सकता। वो ज़ात जो आपकी हर हाजत को पूरा करने पर कादर है, फिर क्यों दर दर की ठोकरें खाते हो? आज सफर के तीसरे जुमे के दिन ये 3 अमाल करने की देर है। आपको पछतावा होगा कि काश सफर के महीने को हमने पहले क्यों लापरवाही में गुजारा था। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है। जब सफर का तीसरा जुम्मा आ जाए तो तमाम काम छोड़ दो, क्योंकि ये मौका सिर्फ एक बार मिलता है। इस मौके की कदर करने वाला पूरे साल की खुशियां खुशहालियां समेट लेता है। फिर न कहना कि बताया नहीं। मेरे भाइयों, मैं तो अपना हक अदा कर रहा हूँ कि सफर के तीसरे जुम्मे मेरी कोशिश ये है कि ये 3 काम हर बंदा कर ले, घर का कोई एक फर्द कर ले। इंशाअल्लाह
آپ کے نصیب کے بند تالے کھل جائیں گے، مقدر چمک اٹھے گا، رکاوٹیں ہٹ جائیں گی، ہر طرح کے مسئلے کا حل ہو جائے گا۔ بڑی سے بڑی بیماری ہے، پریشانی ہے، انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ مقصد جتنا مرضی بڑا ہو پورا ہو کے رہے گا انشاءاللہ۔ آپ سفر کے تیسرے جمعے کے دن پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ جو دکان پر ہیں دکان پہ پڑھ لیں، دفتر میں ہیں دفتر میں پڑھ لیں، لیکن بس اس عمل کو نہیں چھوڑنا۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے کے بعد آپ ایسے معجزات دیکھیں گے میرے بھائیوں کہ آپ دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ تو چلیے میرے بھائیوں، دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے جو بندہ سفر کے تیسرے جمعے کے دن اجتماعی دعا میں شامل ہونا چاہتا ہے وہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے کمنٹس میں اپنا نام لکھ دے۔ انشاءاللہ العزیز اجتماعی دعا میں آپ کا نام شامل ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، جس جگہ پر 30 سے زیادہ لوگ جمع ہو جائیں وہاں ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے، لیکن یہاں سینکڑوں لوگ اس دعا میں شامل ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، پتہ نہیں کس کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے۔ تو چلیے میرے بھائیوں، آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آج سفر کے تیسرے جمعے کے دن قبولیت کی گھڑیاں ہیں، قبولیت کی رات ہے، قبولیت کا دن ہے۔ ایک لمحہ اللہ سے مانگنے کا ہے۔ آپ نے باوضو مصلی پہ بیٹھ کے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ توجہ کیجئے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی بھی ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ کی ویڈیو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ جاتا ہے تو پھر وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ نے توجہ کے ساتھ ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے۔ یہ سفر کے تیسرے جمعے کا دن ہے، یہ موقع بار بار نہیں ملتا۔ یہ چھوٹے چھوٹے 3 اعمال کرنے سے اگر پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے، گھر کے حالات بہتر ہو جائے، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں؟ آپ نے درود پاک پڑھ لیا اپنے الفاظ میں اپنے مقصد کے لیے، تو سب سے پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے ایک قرآنی آیت کو پڑھنا ہے، جسے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جو شخص کہتا ہے کہ مجھے اللہ سے مانگنا نہیں آتا، مجھے اللہ کو راضی کرنا نہیں آتا، مجھے اللہ سے اپنی بات کو منوانا نہیں آتا، وہ آج ایک قرآنی آیت پڑھ لے۔ صرف 11 بار پڑھنے سے اللہ اور اللہ کا حبیب انشاءاللہ العزیز راضی ہو جائیں گے۔ وہ قرآنی آیت لا حول ولا قوت الا باللہ ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیت ہے میرے بھائیوں جسے پڑھتے ہی صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے، جسے پڑھتے ہی عرش الہی سے فرشتے زمین پر آتے ہیں، آپ کی غیبی مدد ہو جاتی ہے، آپ کے راستے سے ہر رکاوٹ، ہر پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات جب انسان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی یا پریشانیاں، آزمائشیں، مشکلات بڑھتی جا رہی ہوں تو سمجھ لیں کہ آپ سے آپ کا رب ناراض ہے، اور جب اللہ ناراض ہو جائے تو فوری طور پر سچی توبہ کر لیں۔ آج سفر کے تیسرے جمعے کے دن، جسے دولت والا جمعہ کہا جاتا ہے، جسے ایسا قبولیت کا دن کہا جاتا ہے، آج لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہی اللہ تمام کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے دوران ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔
جب آپ اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں گے، شرمندگی کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے دوران ہاتھ جوڑ کے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، تو میرے بھائیوں میں یقین سے کہتا ہوں کہ آج سفر کے تیسرے جمعے کے دن 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے آپ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی معافی ضرور ہو جائے گی انشاءاللہ، اللہ راضی ہو جائے گا۔ اور جیسے ہی 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہی اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا، تو پھر میرے بھائیوں اب انعامات لینے کا وقت ہے، اب اللہ کریم سے خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ میرے بھائیوں آج سفر کا دولت والا جمعہ ہے، آج خزانے لوٹنے کی ایسی قبولیت کی گھڑیاں ہیں، ایک ایک لمحہ ایک ایک گھڑی قبولیت کی ہے۔ بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ جو آج 17 سفر تیسرے جمعے کے دن ان 3 کاموں کو کر لے گا۔ پہلا کام آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ اس قرآنی آیت کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ صرف 11 بار پڑھ لیں، اور 11 بار پڑھ کے اللہ کو راضی کرنے کے بعد اب خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ فوری طور پر دوسرے نمبر پر آپ نے جو کام کرنا ہے، دوسرا کام جسے پڑھتے ساتھ ہی تقدیر بدل جاتی ہے، جسے پڑھتے ساتھ ہی عرش الہی ہل جاتا ہے، یہ ایک ایسی دعا ہے میرے بھائیوں جو عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ یہ ایسی دعا ہے جو اللہ تعالیٰ کے حبیب کو بہت زیادہ پسند ہے کہ اللہ نے اس دعا کو عرش الہی کے ساتھ لٹکا رکھا ہے۔ اللہ کو ان الفاظ سے اتنی محبت ہے کہ اللہ پاک نے ان کا مقام عرش الہی پہ رکھا۔ جو شخص پریشان ہے، بے بس ہے، لاچار ہو چکا ہے، حالات نے مجبور کر دیا ہے، مایوسی چھائی ہوئی ہے، کام ٹھپ ہو چکا ہے، دکان کاروبار بند ہو چکا ہے، گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑے ہیں، کبھی بل کی ٹینشن، کبھی کیا مسائل، آج سفر کے تیسرے جمعے کے دن یہ 3 کام کرنے کے بعد آپ خود کہیں گے کہ اللہ کو منانا آسان ہے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا مشکل ہے، اللہ سے خزانے لوٹنا آسان ہے، لوگوں کے سامنے منت سماجت کرنا مشکل ہے۔ آپ نے جو دوسرا کام کرنا ہے وہ عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی اس دعا کو پڑھنا ہے جو اللہ کے حبیب کی طاقتور اور خاص دعا ہے۔ آپ نے میرے بھائیوں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں یہ ایسے الفاظ ہیں جو تقدیر کو بدل کے رکھ دیتے ہیں، نسلوں کو بات کر دیتے ہیں۔ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ ان الفاظ کو عرش الہی کے ساتھ اللہ نے لٹکا رکھا ہے۔ جو شخص ان کلمات کو پڑھتا ہے، جو شخص سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھتا ہے، وہ اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے۔ آج ایک ماں کا لاڈلا بچہ ماں سے کچھ بھی مانگ لے، ماں اپنا تن من دھن بیچ کر بچے کی خواہش کو پورا کرتی ہے، اور جب ایک رب کا لاڈلا ہو جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، جب آپ رب کے لاڈلے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ وہ تو پہلے ہی غفور الرحیم ہے، رازق ہے، خالق ہے، مالک ہے، وہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ آج بڑا خوش قسمت وہ بندہ جو سفر کے تیسرے جمعے کے دن یہ 3 کام کر لے گا، اللہ اس بندے کی آنے والی نسلوں تک ہر پریشانی کا خاتمہ فرما دے گا۔ آپ نے دوسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اس دعا کو 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں عرش الہی سے لٹکی ہوئی یہ دعا اگر آپ پڑھ لیں اور اس دعا کو 11 بار پڑھتے دوران عاملین فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ 11 حاجات کو لے کے بیٹھے گا، اگر کوئی بندہ 11 خواہشات کو 11 مقاصد کو لے کے بیٹھے گا، تو اللہ اس عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی دعا کو 11 بار پڑھتے ہی 11 کی 11 حاجات کو پورا فرماتا ہے۔ 11 بار سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنے کے بعد آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، جس کے بغیر یہ وظیفہ مکمل ہو نہیں سکتا، آپ نے آخر میں اللہ کریم کا صرف ایک نام پڑھنا ہے جو فقیر کو بھی بادشاہ بنا دیتا ہے، جو غربت کو ختم کر دیتا ہے، رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے، بیماریوں کو تنگ دستیوں کو نیست و نبود کر دیتا ہے، دشمن کا خاتمہ کر دیتا ہے۔ جو کوئی آپ کا برا چاہتا ہے اس کے ساتھ واپس ویسا ہی ہو جاتا ہے جیسا وہ آپ کے ساتھ چاہتا ہے۔ یہ نام اللہ کا جلالی اسم اعظم ہے، اور اس نام کو پڑھنے والا کسی کو قابو میں کرنا چاہتا ہے، کسی کو اپنا بنانا چاہتا ہے، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتا ہے، شوہر بیوی کے لیے پڑھ سکتا ہے، بیوی شوہر کے لیے پڑھ سکتی ہے، ساس بہو کے لیے پڑھ سکتی ہے، اور بہو ساس کے لیے پڑھ سکتی ہے۔ یہ سفر کے تیسرے جمعے کے دن یہ 3 کام جس شخص نے کر لیے تو میرے بھائیوں تو پھر اس کے وارے نیارے ہونے والے ہیں۔ میں نے خود اس جمعے کا بڑی شدت سے انتظار کیا۔ میرے بھائیوں میں بھی تو اللہ کا منگتا ہوں، میں بھی یہ وظائف پڑھتا ہوں، تسبیحات کرتا ہوں، اللہ میری حاجات کو پورا فرماتا ہے۔
اللہ بہت سے لوگوں کی حاجات کو پورا فرماتا ہے، تو آپ کیوں نہیں مانگ سکتے؟ آج سفر کا تیسرا جمعہ ہے اور آپ نے تیسرا کام اللہ کا ایک نام پڑھنا ہے۔ وہ نام کون سا ہے؟ وہ نام یا قہارو ہے۔ میرے بھائیوں، جب آپ یا قہارو کو پڑھیں گے، جس شخص کو ذہن میں رکھ کے پڑھیں گے، جس شخص کی تصویر پہ پڑھ کے پھونک مار دیں گے، جس بندے کے لیے پڑھیں گے، وہ بندہ الٹے قدموں آپ کے پاؤں میں آ کے گرے گا، آپ کی ہر بات مانے گا، اس کے دل میں محبت پیدا ہو جائے گی، وہ آپ کا دیوانہ ہو جائے گا، آپ کے منہ سے نکلی ہر بات پہ لبیک کہے گا۔ آپ نے سفر کے تیسرے نمبر پہ جو کام کرنا ہے، وہ آپ نے یا قہارو کو پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں، یا قہارو کو آپ دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار یا قہارو پڑھ کے ایک گلاس پانی پہ دم کریں، اور یہ دم کیا ہوا پانی اپنی اولاد کو، اپنے شوہر کو، یا جس کو آپ اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، اس کو پلا دیں۔ یہ دم کیا ہوا پانی پینے والا آپ کی ہر بات کو مانے گا، یہ دشمن کو بھی آپ کا دوست بنا دے گا۔ جس کو یقین نہیں آتا، آج سفر کے تیسرے جمعے کا دن موجود ہے، یہ 3 کام کر لو، اللہ سے مانگ لو، اگر نہیں ملتا تو پھر کہنا۔ یہ 3 کام کرتے دوران اللہ ہر حاجت کو پورا فرما دیتا ہے۔ یہ 3 کام کرتے دوران ہی انشاءاللہ آپ کا دل ہلکا ہو جائے گا، آپ کا جسم لرز جائے گا، اور آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ آپ کے قریب سے کوئی گزر گیا ہے۔ اگر آپ ایسا محسوس کریں تو سمجھ لیں کہ قبولیت ہو چکی ہے۔ یہ 3 کام کرنے کے بعد آپ نے آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پہ اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ میرے بھائیوں، یہ ہیں وہ چھوٹے چھوٹے 3 کام جو آپ نے آج سفر کے تیسرے جمعے کے دن کر لینے ہیں۔ اول آخر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور اللہ کریم سے جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ وہ مل کے رہے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر لازمی کیا کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔